الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على أفضلهم وخاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة المائدة: لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. وقال جل وعلا كما ورد في سورة الأحزاب: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال تبارك وتعالى كما ورد في سورة آل عمران: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان، أو كما قال صلى الله عليه وسلم: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ألهمني رشدي وأعذني من شرور نفسي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم رب زدني علما، رب هب لي حكما، والحقني بالصالحين. آمين يا رب العالمين. حضرات محترم، تنظیم اسلامی کے سالانہ اجتماع کا یہ پہلا سیشن ہے، اور پاکستان کل تنظیم اسلامی کا اجتماع پچھلے سال بھی ہوا تھا لیکن سادوکی میں ہوا تھا، دو حصوں میں منقسم ہو کر ہوا تھا. اس مرتبہ اللہ کے فضل و کرم سے جو ہماری کوشش رہی پچھلے تین سالوں سے، چار سالوں سے، کہ جو جگہ، جو قطعہ اراضی خاص اسی مقصد کے لیے حاصل کیا گیا جس میں آج آپ موجود ہیں، اور بہت مشوروں کے بعد اس جگہ کی سلیکشن ہوئی تھی، پاکستان کے طول عرض اور فاصلوں کو ملحوظ رکھتے ہوئے. اس تفصیل میں نہیں جاؤں گا، لیکن یہ کہ چونکہ کراچی سے آنے والے ہوں یا صوبہ سرحد جو اب پختونخوا ہے، خیبر پختونخوا، وہاں سے آنے والے ہوں، تقریباً برابر کا فاصلہ دونوں کو طے کرنا ہوگا، اور سہولتیں یہاں پر ہیں، تو بالآخر یہ زمین ہم نے اس مقصد کے لیے حاصل کی تھی. لیکن اب اس سال پہلی مرتبہ یہ اللہ تعالیٰ کا ہم پر خاص فضل ہوا ہے کہ یہاں اجتماع کرنے میں ہمیں کامیابی ہوئی ہے. اس پر ہم سب کو شکر ادا کرنا چاہیے تہے دل سے اللہ کا. چنانچہ آج جو بھی میرے ساتھی رفقاء اور احباب یہاں جمع ہیں، جو تشریف لائے ہیں، ان سب کو میں خوش آمدید کہتا ہوں. اور وہ دعائیہ کلمہ جو اہل جنت کا ہے کہ السلام علیکم، حدیہ سلام آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ جو تنظیم کا پروگرام شائع شدہ آپ کو ملا ہے، اس میں آج کے خطبہ جمعہ کا بھی ایک عنوان تجویز کیا، اور وہ بہت اہم ہے کہ پاکستان میں اسلامی انقلاب کا راستہ یا طریقہ انتخابی، عسکری یا کوئی اور. انتخابی اور عسکری کے حوالے سے دو الفاظ زیادہ معروف ہیں، بولے جاتے ہیں، سمجھے جاتے ہیں. انتخابی کے لیے بیلٹ، اور عسکری کے لیے بلٹ. بیلٹ والا راستہ یا بلٹ والا راستہ یا کوئی اور راستہ بھی ہے، اور خاص طور پر
ہم نے کس راستے کو اختیار کیا ہے، علی وجہ البصیرہ، یہ ہے آج کا اصل موضوع. لیکن سب سے پہلے مناسب ہوگا کہ نفاذ شریعت کی جدوجہد یا غلبہ دین، ہم لفظ انقلاب استعمال کرتے ہیں سمجھانے کے لیے، ایک بڑی تبدیلی. تبدیلی کیا ہے؟ کہ غیر اللہ کی حاکمیت ہو کسی علاقے میں، اللہ کا دین، اللہ کی شریعت نافذ اور قائم نہ ہو. مسلمانوں کی ذمہ داری ہے کہ وہاں پر اس غلط نظام کو، باطل نظام کو، غیر اللہ کے نظام کو تلپٹ کر کے، جڑ سے اکھاڑ کر اللہ کے دین کو قائم کرے، اللہ کی شریعت کو نافذ کرے. یہ ہے اصل میں، اس کے لیے عام فہم کے لیے اسلامی انقلاب کا عنوان استعمال ہوتا ہے. اس لیے کہ ذہن جدید اصطلاحات سے زیادہ واقف ہے، آشنا ہے. اور انقلاب یہ ہے کہ بنیاد سے کوئی تبدیلی ہو تو اس کو ہم انقلاب کہتے ہیں. تو یہ تو بہت بڑی بنیادی تبدیلی ہے. ایک باطل نظام کسی جگہ پر، کسی خطہ زمین میں رائج ہے، قائم ہے، نافذ ہے. اور جان لیجئے کہ اللہ کے نظام کے سوا، اللہ کے دیے ہوئے قانون اور اس کی عطا کردہ شریعت کے سوا، جو بھی نظام ہوگا وہ باطل ہے، وہ طاغوتی ہے، وہ کفریہ نظام. چنانچہ اس کو جڑ سے اکھاڑ کر اللہ کے نظام کو قائم کرنا، یہ ہے اصل میں وہ ایشو جس کے حوالے سے ہمیں بات کرنی ہے. اور اس کو ذہنوں کو سمجھانے کے لیے اور قریب تر لانے کے لیے اصل پیغام سے اسلامی انقلاب کی اصطلاح استعمال ہوتی ہے. سب سے پہلے اصولی بات یہ جان لیجئے کہ یہ ضروری کیوں ہے، یہ جدوجہد کیوں لازمی ہے. ہم اپنی نماز روزہ کریں، تہجدے پڑھیں، ذکر اذکار کریں، یہ کافی نہیں ہے. اس لیے کہ عام طور پر جو تصور دین ہے وہ محدود ہوتا ہوا یہاں تک پہنچ چکا ہے کہ بس ارکان اسلام کی پابندی ہی کل دین ہے. نماز، روزہ، حج، زکات یہ فرائض ہیں، باقی تو ساری زندگی اپنی مرضی کے مطابق گزارنی ہے. ہمارے رسومات ہندوانہ ہیں، ہماری تہذیب، ہماری اقدار جو ہیں وہ یہود و نصارہ سے مستعد لی ہوئی ہیں. لا حرج، نماز روزہ کر لو، بس کافی ہے، یہی دینی فرائض، ایک تصور یہ. لیکن یہ ناقص اور ادھورا تصور ہے. ہماری بنیادی دینی ذمہ داریوں میں سے یہ ذمہ داری ہے کہ اس زمین پر جو اللہ کی ہے، خالق اور مالک وہ ہے، اور ہم اس کے نام لیوا ہیں، ہم اس کے وفاداری کا دم بھرتے ہیں. اس کی زمین پر اسی کے دیے ہوئے نظام کو، اسی کی دی ہوئی شریعت کو، اسی کے دیے ہوئے قانون کو نافذ اور قائم کریں، یہ ہمارے بنیادی دینی ذمہ داریوں میں سے ہے جو عام طور پر لوگ بھول چکے ہیں. کس کس اعتبار سے؟ دیکھیے، عبادت رب، قرآن مجید نے صاف کہہ دیا، مقصد تخلیق، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. بندگی، عبادت مقصد تخلیق ہے. عبادت کیا ہے؟ بندگی کیا ہے؟ وہ آقا ہے، وہ مالک ہے، ہم اس کے غلام ہیں، بندے ہیں. وہ آقا حقیقی ہے، ہم تو دنیا کے اندر جو ہمارے آقا ہوتے ہیں ان کے آگے بھی سر تسلیم خم کرتے ہیں، ہر بات مانتے ہیں. ہم نے امریکہ کو وہ مقام دے دیا اور اس کی ہر بات ماننے کے لیے تیار ہے، ہر چیز قربان کرنے کے لیے بھی تیار ہے اس کے چرنوں پر. اور وہ بھی یہ کہتا ہے، آپ نے نوٹ کیا ہوگا، ڈو مور کا مطلب کیا ہے؟ ڈو مور مطلب کیا ہے؟ تم نے ہماری غلامی کا عہد کیا ہے، ہم سے وفاداری کا عہد کیا ہے، لیکن تم 80-90% اس پر عمل کر رہے ہو، 8-10%، 10-15% جو تم عمل نہیں کر رہے تو ہم تمہیں وفادار نہیں مانتے. تصور تو یہ، ڈو مور، مزید کرو، اور کرو، بہت کچھ قربان کر دیا. 5,000 فوجی بھی تم نے ہماری چرنوں پر قربان کیے، 35-40-50,000 شہری بھی قربان کر چکے ہو، لیکن نہیں، ابھی اور.
چنانچہ آقا اور بندے کا تصور، اور وہ تو آقا حقیقی ہے، مالک حقیقی ہے، دنیا کے کسی مالک اور آقا کی کیا حیثیت. چنانچہ انسان کا کام یہ ہے، اگر واقعی وہ بندہ ہے، بندگی رب اس کا تقاضا یہ ہے کہ رب کی کامل اطاعت اور اس کی وفاداری اپنے عمل سے ثابت کرے، صرف زبانی دعویٰ نہ کرے کہ میں اس کو رب مانتا ہوں. چنانچہ رب نے جو احکامات ہمیں دیے ہیں، کچھ انفرادی زندگی سے متعلق ہیں اور کچھ اجتماعی زندگی سے متعلق ہیں. تم نے خود کیسا انسان بننا ہے، اللہ کے غلام ہو تمہارے اخلاق کیسے ہونے چاہیے، تمہارے دوسروں کے ساتھ معاملات کیسے ہونے چاہیے، تمہارے شب و روز کیسے گزرنے چاہیے، پوری تفصیلی رہنمائی دے دی. جس معاشرے میں رہو گے اس کے حوالے سے بھی ذمہ داری ہے، اس معاشرے کی اصلاح کا کام بھی تمہارے ذمے ہے. اور پھر سب سے بڑھ کر یہ کہ رب کی دھرتی پر رب کا نظام اگر وہ قائم نہیں کرتے تو بے شمار احکامات اللہ کے قرآن کے حدیث کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین اس پر آپ پابندی نہیں کر سکتے. بندگی ناقص ہے، نامکمل ہے. ایک شخص اپنی ذات میں اللہ کا بندہ بن گیا، معاشرے کے اندر منکرات ہیں، فواحش ہیں، گناہ ہے، اللہ سے بغاوت ہے، وہ ہرگز کامل بندہ نہیں بن سکتا. بے شمار احکامات ہیں جن کا تعلق اجتماعی نظام سے ہے، ان پر عمل ممکن ہی نہیں. بندگی ناقص ہے، نامکمل، تب بندی کامل ہوگی جب اللہ کا دین قائم اور نافذ ہوگا. لیکن ظاہر بات ہے کہ قائم و نافذ کرنے کا کل اختیار اللہ نے ہمیں نہیں دیا. ہمیں جو اختیار دیا ہے وہ اس کے لیے جدوجہد کریں صحیح سمت میں، صحیح رخ پر. ہماری جدوجہد کے باوجود کامیاب نہ ہو سکا اور نظام نہ آ سکا، اللہ کی نگاہ میں ہم کامیاب ہیں. اس نے تقاضا کیا اس کی جدوجہد، وجاہدوا فی اللہ حق جہاد، ہاں جدوجہد کرو اتنی کہ جتنی اس کی راہ میں جدوجہد، کوشش، محنت، سٹرگل اس کا حق. چنانچہ بندگی نامکمل ہے، ناقص ہے، جب تک کہ ہم شریعت کے نفاذ کے لیے، اللہ کے دین کے قیام کے لیے جدوجہد نہیں کرتے، اس کو اپنی بنیادی جو مقاصد زندگی ہیں ان کا حصہ نہیں بناتے، بندگی نامکمل. اللہ سے وفاداری اس کا لازمی تقاضا ہے. اللہ کی دھرتی کے اوپر اس کے باغی، جو سب سے بڑا دشمن ہے اللہ کا، جو سب سے بڑا باغی ہے، آج اس کا نظام ہے. ہم اللہ کو رب مانتے ہیں اور وفاداری کا تقاضا یہ ہے کہ اس کی زمین مالک وہ ہے، اس پر غاصبانہ قبضہ کیا ہوا ہے اس نے کہ جو سب سے بڑا باغی ہے. وفاداری کا تقاضا کیا ہوگا؟ اس بغاوت کو فرض کیا جائے، ختم کیا جائے، اس باطل نظام کو جڑ سے اکھاڑا جائے، اللہ کے نظام کو قائم کیا جائے. یہ وفاداری کا، اللہ سے وفاداری کا لازمی تقاضا. چنانچہ اسے شرائط نجات میں بھی شامل کیا گیا. سورۃ العصر میں اشارتن ہے، الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سورہ صف میں وضاحتن صراحتن، یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب الیم. اہل ایمان، کیا میں تمہاری رہنمائی کروں ایک ایسی تجارت اور ڈیل کی طرف، ایک بارگین اللہ سے کر لو. خطاب کس سے؟ مسلمانوں سے ہے. اگر تم اسلام تو لے آئے ہو، مسلمان ہو گئے ہو، تمہارا اسلام قبول تسلیم، لیکن اب یہ بارگین کرو گے تو عذاب علیم سے چھٹکارا پاؤ گے. تنجیکم من عذاب علیم، وہ کیا ہے؟ تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم. یہ صرف سبق کا اعادہ کر رہا ہوں، لہذا اشارہ کروں گا، زیادہ ہر آیت کی تفصیل اور اس کی ترجمانی اور اس کی وضاحت اس کی مجھے ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ اسی سورہ مبارکہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد بعثت آیا بڑی وضاحت کے ساتھ. والذی ارسل رسولہ بالہدى ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ. یہ رسول کامل صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے ذریعے دین کل روح ارضی پر قائم ہو کر رہے گا.
لیکن اس کے لیے عصائے موسوی جو ہے وہ نہیں دیا گیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو. ہاں ایک شے دی ہے, اتر کر حرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا, لیکن وہ شے جو ہے وہ اندر کے انسان کے اندر انقلاب برپا کرتی ہے, اسے آمادہ کرتی ہے, تیار کرتی ہے کہ خارج میں بھی انقلاب برپا کر کے رب کے نظام کو قائم کرے. چنانچہ کرنا کس نے ہے, اس کے لیے جدوجہد کس نے کرنی ہے, خون کس نے بہانا ہے, اپنا مال کس نے خرچ کرنا ہے, جسم و جان کی توانائیاں کس نے لگانی ہے, وہ کہ جو اللہ اور رسول کے ماننے والے. تو نجات کی شرائط کے طور پر اس کو بیان کیا گیا ہے سورۃ الصف میں, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے وفاداری کی بھی شرط. سورہ آراف کی وعد ذہن میں لے آئیے, جس کی بنیاد پر باری محترم رحمہ اللہ, اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو نور سے بھر دے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارے تعلق کی بنیادیں وہ جو ایک بہت ہی عظیم الشان, میں سمجھتا ہوں کہ فکری اعتبار سے جیسے مسلمانوں پر قرآن مجید کے حقوق ہیں, اسی طریقے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارے تعلق کی بنیادیں وہ ہماری آنکھیں کھول دینے والا کتاب چاہے. موضوع جو آیت جس کو بنیاد بنایا گیا اس میں کیا ہے, سچا امتی کون ہے, فالذین آمنوا به وعزروه ونصروه, نصرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کس کام میں, جو مشن دیا گیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو, غلبہ دین, اقامت دین. اور جب غلبہ دین اور اقامت دین ہوگا کسی جگہ تو پھر شریعت کا نفاذ ہوگا, اللہ کا قانون ہر سطح پر رائج اور نافذ ہو جائے گا. یہ ہے نفاذ شریعت کی جدوجہد کیوں ضروری ہے. اصولی طور پر چند جملوں میں نے بیان کر دیا, یہاں ایک میں نقطہ اور بیان کرنا چاہتا ہوں. دیکھیے اقامت دین کے بھی دو مرحلے ہیں. ایک مرحلہ یہ ہے کہ مسلمان جس معاشرے میں رہتے ہوں اور اگر وہ معاشرہ مسلمانوں کا معاشرہ ہے تو سب سے پہلے تو اپنے معاشرے میں شریعت کا نفاذ ہو, دین کا قیام ہو, یہ پہلا مرحلہ ہے. دوسرا مرحلہ یہ ہے کہ اس کے بعد اب کل روح عرضی پر اللہ کے دین کے قیام کے لیے اٹھ کھڑے ہوں. یہ دونوں مرحلے ہمیں سیرت النبی میں نظر آتے ہیں. جہاں تک پہلے مرحلے کا تعلق ہے, اب میں پاکستان کی طرف آ رہا ہوں. دیکھیں پاکستان ہم نے اسلام کے نام پر حاصل کیا تھا, کوئی شک اس میں نہیں ہے, اور نہ بھی کیا ہوتا تب بھی اگر ہمیں ایک آزاد خطہ زمین اللہ کی طرف سے ملا ہے اور اس میں ہم 90% سے زیادہ, ایک سروے کے مطابق 93% اور ایک اور شمار کے مطابق 96% یہاں مسلمان ہیں, گویا یہ مسلمانوں ہی کا معاشرہ ہے, غالب اکثریت آلموسٹ 100% کے قریب یہاں مسلمان بستے ہیں اور حاکم بھی مسلمان ہی ہیں, تو کیا ہمارے لیے اس بات کی گنجائش ہے کہ ہمیں چوائس دیا گیا ہو کہ ہم چاہیں تو اللہ کے دین کو, اس کی شریعت کو یہاں نافذ اور قائم کریں, اور چاہیں تو انگریز کے دیے ہوئے قانون پر عمل کرتے رہیں؟ کوئی گنجائش ہے از روح شریعت؟ مسلمان جس علاقے میں ہوں, تصور نہیں تھا کہ کسی جگہ مسلمان حاکم ہو وہاں پر نفاذ شریعت نہ ہو, اسلامی تاریخ میں کبھی یہ تصور نہیں تھا. شریعت کا نفاذ نیچے ہوتا تھا, جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں اس کا کوئی تصور نہیں تھا کوئی شخص مسلمان ہو اور نماز نہ پڑھتا ہو, اس لیے کہ اگر نماز نہیں پڑھے گا تو اسے مسلمان نہیں سمجھا جائے گا. بدترین منافق بھی اپنے آپ کو مسلمانوں میں شمار کروانے کی خاطر پنج وقتہ نماز پڑھتے تھے, مسجد نبوی میں آ کے پڑھتے. یہ تو آج ہے نا معاملہ, کیا نہ حق ہو اور پھانسی نہ پاؤ. آج مسلمان مسلمانہ نے پاکستان کی 90% سے زیادہ آبادی وہ ہے کہ جو نماز ہی نہیں پڑھتی. یہ تو ایک المیہ ہے, اس کو ایک طرف رکھیے, یہ اصل موضوع میرا نہیں ہے. اسی طریقے سے قرون اولا میں بھی اور اس کے بہت بعد تک بھی یہ تصور نہیں تھا کہ مسلمان کسی علاقے میں حکمران ہو اور وہاں شریعت نافذ نہ کرے.
اللہ کے دین کو قائم نہ کرے. افحکم الجاہلیت یبغون، کیا جاہلیت کا قانون لے کر آئیں گے؟ پاکستان میں ہمارا المیہ کیا ہے؟ ہم، میں نے عرض کیا کہ اسلام کے نام پر ہم نے یہ ملک حاصل کیا، اسلام کے نام پر نہ بھی ہوتا تب بھی ہم پر لازم تھا کہ یہاں پر اجتماعی کوشش کر کے شریعت کو نافذ کرتے، نہیں کرتے تو یہ اللہ کے خلاف بغاوت. میں کچھ عرصے سے یہ لفظ استعمال کر رہا ہوں، دانستہ استعمال کر رہا ہوں، اہل علم علماء کی خدمت میں حاضر ہو کر میں نے یہ کہا ہے کہ میں یہ بات کہہ رہا ہوں، اگر غلط ہے تو مجھے بتائیے. اس لیے کہ اس کی وضاحت یہ ہے کہ ہم اللہ کو مانتے ہیں، وہ رب ہے، ہم بندے ہیں. ہم یہ بھی مانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ زمین بھی اللہ کی ہے، آسمان اور زمین کا خالق وہ ہے، وہی مالک ہے، اس کی ملکیت ہے. لہ ما فی السماوات و ما فی الارض. ہم اللہ کے ماننے والے، اس کے دین کے علم بردار. اللہ تعالیٰ نے اس زمین پر ہمیں خلیفہ نائب بنایا تھا کہ میری اس زمین پر یہ میرا قانون ہے، کامل قانون تمہیں دے دیا، پورا دین دے دیا. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. لہذا جہاں تم ہو وہاں تو تم نے قائم کرنا ہی ہے، کوئی دوسرا چوائس نہیں، ہرگز نہیں. لیکن ہم کیا کہہ رہے ہیں، 65 سال سے ہم آزاد ہیں، اس ملک میں حکمران بھی ہم ہیں، 95-96% مسلمان بھی ہیں، لیکن سوری، ہمیں شریعت نہیں چاہیے. پروردگار، پورا تیرے قانون، تیری شریعت، اس کو رکھ آسمانوں میں، وہی نافذ کر، ہم یہاں پر نافذ ہونے نہیں دیں گے. عملاً ہم بغاوت کا اعلان کر رہے ہیں. وہ انگریز کا قانون ہمیں پسند ہے، 1935 کا برٹش ایکٹ ہے جو ہمارا سارا عدالتی نظام اس کے اوپر بیس کر رہا ہے، تمام محکموں میں وہی قانون آج بھی چل رہے ہیں جو انگریز بنا کر گیا تھا. یہاں تک کہ ہماری بیوروکریسی کا معاملہ یہ ہے کہ وہ آج بھی انہی خطوط پر ان کی تربیت ہوتی ہے جو انگریز کرتا تھا، کہ ایک طبقہ حاکم ہے، ایک محکوم ہے. انگریز حاکم تھا اور یہاں کے لوگ محکوم تھے، اور پاکستان کی بیوروکریسی بھی اسی انداز سے اس کی ٹریننگ ہوتی ہے. تم حاکم ہو، باقی سارے عوام یہ محکوم ہیں، ان کے ناک اگڑواؤ، ہر مسئلے میں ان کو ذلیل کرو. 100% ہم انگریز کا قانون لے کر چل رہے ہیں، اس کا دیا ہوا نظام. ہمیں نہیں چاہیے شریعت، اور نفاذ شریعت کے لیے اس ملک میں کوئی کوشش نہیں ہوئی. بانی محترم رحمہ اللہ اس بات کا شکوہ کیا کرتے تھے بڑے درد کے ساتھ، کہ دینی جماعتوں نے بھی تحریکیں چلائی ہیں مارشل لا کے خلاف، بحالیت جمہوریت کے لیے، نفاذ شریعت کے لیے، اس ملک میں ایک بھی تحریک نہیں اٹھی. اس کا مطلب ہے ہم بحثیت قوم، ہم کہتے ہیں اللہ سے ہمیں نہیں چاہیے شریعت. یہ بغاوت ہے، بغاوت سے کم جرم نہیں ہے. لہذا پاکستان میں اگر کوئی نفاذ شریعت کے لیے شعوری کوشش نہیں کر رہا تو مجرم اللہ کی. یہ ہے اس معاملے کی اہمیت. وقت کم ہے ورنہ میں انڈیا کی مثال دے کر آپ کو بتاتا کہ یہی شکوہ تھا. اشارہ کر دیتا ہوں والد محترم رحمہ اللہ کو کہ پاکستان ہم نے حاصل کیا، وہ جو قربانیاں ہیں اس کو بھی چھوڑ دیجیے، ان کا تذکرہ، اسلام کے لیے. ہم متحدہ ہندوستان میں چونکہ ہندو کی اکثریت تھی، وہاں رہ کر ہم اپنی مرضی کا معاشرہ اور اپنا نظام قائم نہیں کر سکتے تھے، ہمیں ایک الگ خطہ زمین کی ضرورت تھی. دو قومی نظریہ کیا تھا، ہندو الگ قوم ہے، مسلمان الگ قوم، یہ اکٹھے بھی رہ سکتے. مسلمانوں کو اپنی بنیاد پر معاشرہ تعمیر کرنا ہے، تشکیل دینا ہے اپنے اصولوں پر. ہمارا اپنا پورا نظام ہے، اس کے اندر عقیدہ بھی ہے، اس میں قانون بھی ہے، اس میں آئین بھی ہے، ہر پہلو سے کامل. لہذا ہم اکٹھے نہیں رہ سکتے. لیکن عملاً کیا ہے، وہ فرماتے تھے آج بھی ہندوستان کے مسلمان کو ہم سے زیادہ اسلام حاصل ہے، پاکستان میں اتنا اسلام بھی مسلمان کو حاصل نہیں ہے جتنا آج ہندوستان کے مسلمان کو
بھارت میں آتے ہیں، لیکن اس پر کوئی پریشانی کہیں نہیں ہو رہی، کوئی تشویش کا اظہار نہیں، کہیں کوئی کڑن نہیں، کہیں کوئی بے چینی نہیں، احساس تک نہیں۔ میں علماء سے ملتا ہوں، ملاقات کرتا ہوں، ان کا اپنی جگہ ایک مقام ہے، ان کی اپنی کنٹریبیوشن ہے، علم دین انہی کے ذریعے سے یہاں تک پہنچا ہے، یہ وراثت دین کی آج تک منتقل ہوئی ہے، علماء حق کے ذریعے ہوئی ہے، لیکن میں ان سے سوال کرتا ہوں کہ آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان میں آئلی قوانین، فیملی لاز بھی غیر اسلامی ہیں، جبکہ ہندوستان کے مسلمانوں کے آئلی قوانین، فیملی لاز اسلامی انہوں نے اپنے لیے محفوظ کروائے ہیں۔ یہاں پر 1962 میں آئلی قوانین نافذ کیے تھے صدر ایوب نے، اور جیسے ابھی آپ نے دیکھا ہوگا چند سال پہلے حکومت نے، مشرف کی حکومت کہیے، قاف لیگ کی حکومت تھی، جو بھی تھی، ایک سیاسی سٹرکچر تھا مارشل لا کی چھتری کے نیچے، تحفظ حقوق نسواں بل پاس کیا اسمبلی نے، اور جب وہ بل پیش کیا جا رہا تھا یا تجویز کیا جا رہا تھا تو ملک کے تمام مکاتب فکر، جو بھی روایتی مکاتب فکر چلے آ رہے ہیں، یہاں میں ایک استثناء کروں گا، ایک وہ ہے کہ جو آج کے معتزلہ ہیں اور وہ پرویزی فکر رکھنے والے، جو اصل میں کہتے ہیں کہ ہم قرآن و سنت کو مانتے ہیں لیکن حقیقت کے اعتبار سے قرآن کو بنیاد بناتے ہیں، سنت کی حدیث کی نفی کرتے ہیں، اور اس درجے نفی کرتے ہیں کہ اصل میں وہ قرآن کی بھی نفی کر رہے ہوتے ہیں، وہ طبقہ آج کل زیادہ پاپولر ہے ہمارے پڑھے لکھے طبقات میں، جس کا ایک بہت بڑا سمبل آج کل جاوید احمد غامدی تھا، اس طبقے کو چھوڑ دیجیے، باقی تمام مکاتب فکر، سنی، اہل حدیث اور سنیوں کے اندر بریلوی، دیوبندی، شیعہ اور دینی جماعتیں، جماعت اسلامی وغیرہ، یہ سب نے اتفاقاً کہا، 100% اتفاق تھا کہ تحفظ حقوق نسواں بل جو ہے یہ خلاف اسلام ہے، یہ قرآن و سنت سے بغاوت کا بل ہے۔ اس کے بعد کیا ہوا وہ ایک دردناک داستان ہے۔ اسی طریقے سے 1967 میں جب آئلی قوانین ایوب خان نے نافذ کیے تو وہ ترتیب کس نے دیے تھے؟ غلام احمد پرویز، جو منکرین سنت کا سر خیل، اس وقت بھی تمام مکاتب فکر کے علماء نے کہا تھا کہ یہ خلاف قرآن و سنت ہے، لیکن تحریک کوئی نہیں تھی، اور آج تک وہی نافذ ہیں۔ ہندوستان کے مسلمانوں کو، وہ اقلیت میں تھے لیکن انہوں نے اپنا حق تسلیم کروایا تھا کہ ہمارے آئلی قوانین میں کوئی مداخلت نہیں کر سکتا۔ ایک موقع پر جب کلکتہ ہائی کورٹ کے نے ایک ایسا ڈیسیژن دیا کہ مسلمانوں نے محسوس کیا کہ یہ تو ہمارے آئلی قوانین کے اندر مداخلت ہے، سب کھڑے ہو گئے اپنے اختلافات کو بھلا کر، شیعہ، سنی، دیوبندی، بریلوی، اہل حدیث، جماعت اسلامی، سب کے سب، وہ تحریک چلائی کہ راجیو گاندھی کو، جو اس وقت وزیر اعظم تھا، گھٹنے ٹیکنے پڑ گئے، اور اس نے کہا لوک سبھا میں، پارلیمنٹ میں، کہ آئندہ کوئی بڑی سے بڑی عدالت مسلمانوں کے آئلی قوانین میں مداخلت نہیں کر سکتی۔ وہاں انہوں نے اپنے آئلی قوانین کو تحفظ دیا، ہمیں وہ تحفظ بھی حاصل نہیں ہے۔ عدالتوں میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کی مثال تو اس جج کے فیصلے کے اندر سامنے آ گئی، جس نے کہا کہ بھائی جو کچھ تم نے کیا ہے، ممتاز قادری سے کہا تھا، اسلام کی روح سے ٹھیک کیا ہے لیکن پاکستانی قوانین کی روح سے میں تمہیں سزا دے رہا ہوں۔ وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ۔ عدالتوں میں تو ہے ہی، میں نے اکثر جگہوں پر مولانا علی میاں کا وہ جملہ سنایا ہے، اس لیے کہ جب وہ تحریک چلی تھی 1985 کی بات ہے، انڈیا میں اسے لیڈ کر رہے تھے مولانا سید ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ، اکثر لوگ واقف ہیں، وہ اس دور کی عظیم دینی شخصیات میں سے ہیں انڈین سب کانٹیننٹ کے اندر، بلکہ عالم اسلام میں بھی ان کا سکہ مانا جاتا تھا، اب انتقال ہو چکا ہے کئی سال پہلے۔ ان کے الفاظ مجھے پچھلے دنوں ایک رسالے میں پڑھنے کو ملے کہ جب تحریک چل رہی تھی انہوں نے مسلمانوں سے کہا ہے، ہندوستان کے مسلمانوں جان لو، اگر تم سے تمہارے آئلی قوانین چھین دیے گئے
تو تم مسجد میں مسلمان ہوگے اور اپنے گھر میں کافر ہوگے. ذرا ان کے ان الفاظ پر غور کیجئے اور اس کو ذرا منطبق کیجئے، اپلائی کیجئے. ہم بھی مسجد میں مسلمان ہیں اور ازروئے مولانا علی میاں گھر میں کافر ہیں، اس لیے کہ عائلی قوانین آج مسلمانوں کے اس ملک کے اندر نہیں ہیں. ہم عدالتوں میں بھی کافر ہیں، ہم منڈیوں میں بھی کافر ہیں جہاں سود ہی کے بیس پر سارے معاملات چلتے ہیں، سود اور سٹا. صرف مسجد کے اندر مسلمان ہیں، لیکن وہ گھر میں بھی مسلمان ہیں، ہم گھر میں بھی کافر. لہذا یہ مثال نفاذ شریعت کی جدوجہد کوئی نفلی کام نہیں ہے، بنیادی دینی رب سے وفاداری کے بنیادی اہم ترین تقاضوں. اب آئیے کہ پاکستان میں نفاذ شریعت کے طریقے کون سے ہیں. وقت کم ہے، میں گنتی کر کے بتا دیتا ہوں. دیکھیں ہمارے ہاں بہت سی جماعتیں ہیں جو اس بات کی دعوے دار ہیں کہ ہم جو جدوجہد کر رہے ہیں اس کا مقصد ہے کہ پاکستان میں شریعت نافذ ہو جائے، اللہ کا دین قائم ہو جائے. ایک جماعت تو نہیں، بہت ساری ہیں، لیکن طریقہ کار کا فرق بھی ہے. چنانچہ مروجہ طریقوں میں ذرا گن لیجئے. ایک وہ ہیں جو کہتے ہیں کہ بس دعوت کا کام ہی کرتے رہیں کرتے رہیں کرتے رہیں کرتے رہیں، جب سب لوگ ٹھیک ہو جائیں گے، دعوت کے نتیجے میں سچے پکے مسلمان بن جائیں گے، تو ظاہر ہے کہ پھر شریعت ہی نافذ ہوگی. وہ بھی ہیں، اگرچہ وہ غلبہ اقامت دین کی جدوجہد کے داعی نہیں ہیں، لیکن جب ان سے پوچھا جاتا ہے، آپ کو معلوم ہے کس کی بات ہو رہی ہے، حجے کرانے کی ضرورت نہیں ہے. جب پوچھا جاتا ہے کہ آپ اقامت دین کی جدوجہد نہیں کر رہے، نفاذ شریعت کے لیے کوئی کام نہیں کر رہے، وہ کہتے ہیں ہم جو کام کر رہے ہیں اس کے نتیجے میں جب سب مسلمان ٹھیک ہو جائیں گے تو شریعت آپ سے آپ نافذ ہو جائے گی. ایک راستہ وہ ہے، اور اکثر دینی جماعتیں ہماری جو نفاذ شریعت کی دعوے دار ہیں کہ ہم اس ملک میں اسلام لانا چاہتے ہیں، اللہ کا دین، اللہ کی شریعت، بدقسمتی سے وہ الیکشن پالیٹکس کے راستے پر. بر عظیم پاک و ہند میں پچھلی صدی میں جو بہت اہم تحریک اٹھی تھی وہ جماعت اسلامی تھی، جس کا اول دن سے ہدف تھا اقامت دین، غلبہ دین. پاکستان بننے کے بعد وہ بھی انتخابی سیاست کے میدان میں آئی، اور پھر جمعیت علماء پاکستان، جمعیت علماء اسلام، جمعیت اہل حدیث اور شیعوں کی جو بھی ہیں، وہ سب کے سب وہ جمعیتیں جو شریعت کے نفاذ کے لیے کا دعویٰ لے کر اٹھی، وہ انتخابی سیاست کے رستے پر گامزن ہو گئی، الیکشن پالیٹکس. ان کے نزدیک یہ راستہ ہے اس دور میں غلبہ دین اور نفاذ شریعت. کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں، بذریعہ انقلاب غلبہ دین ہوگا. یہاں بھی دو طبقات ہیں. ایک وہ ہیں کہ جو کہتے ہیں کہ بلٹ کے ذریعے براہ راست مسلح تصادم جدوجہد. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو انقلابی جدوجہد تھی، جو آپ نے نظام کو تبدیل کیا ہے، اور وہ عظیم انقلابی جدوجہد، آخری مرحلے میں وہاں پر ہمیں تلوار کا استعمال ملتا ہے. لہذا بس ایک راستہ ہے، بلٹ. بیلٹ میں کامیابی نہیں ہوتی، اب بلٹ کا راستہ اختیار کیا جائے. دوسری ایک رائے وہ ہے جس کے ہم حامل ہیں، انقلابی راستہ، لیکن پاکستان میں مسلمانوں کے معاشرے میں یہ کیسے ہوگا؟ ساری رہنمائی ہمیں لینی ہوگی سیرت سے. آخری مرحلے میں ایک زبردست احتجاجی تحریک کے ذریعے نظام کو بدلا جائے گا. الیکشن پالیٹکس نہیں، یہ بھی نہیں کہ دعوت کا کام کرتے رہیں کرتے رہیں کرتے رہیں، جب سب ٹھیک ہو جائیں تو خود بخود نہیں، اس کے لیے ہمیں اٹھنا ہے. ہاں تیاری کرنی ہے، ایک تعداد چاہیے، تحریک چلانے کے لیے بھی چاہیے. یہ ہے جو مختلف سوچے ہیں. ایک باہر سے ایک جماعت آئی پاکستان میں، اس کا بھی کچھ ایک اپنا ایک طرز فکر ہے، میتھڈالوجی ہے. حزب التحریر کا نام آپ نے سنا ہوگا، کوئی حرج نہیں کہ میں اس کا ذکر کر دوں. ان کا یہ ہے کہ جو بڑی قوت ہو ملک کی، اس کے ذریعے
تبدیلی لائی جائے. اور ظاہر بات ہے کہ جو بھی اسلامی ملک ہیں ان میں جو بڑی قوت ہے وہ فوج ہی ہوتی ہے. تو فوج کے اندر کچھ ایسے در اندازی کی جائے اور ان میں سے کچھ لوگوں قائل کر لیں اور وہ پھر اسلام لے آئیں. یہ ہے کہ جو مختلف تصورات ہیں طریقہ کار کے حوالے سے. لیکن بہرحال یہ بھی ایک منفرد ہے. زیادہ تر انتخابی راستہ یا پھر اس کے مقابلے میں پھر عسکری راستہ. ہم کون سا راستہ تجویز کر رہے ہیں؟ میں نے اشارہ تو کر دیا، لیکن ہمارا راستہ اس کی بنیاد کیا ہے؟ سب سے پہلی بات، ایک اصولی بات، غلبہ و اقامت دین کی جدوجہد اور نفاذ شریعت کی جدوجہد، یہ بنیادی دینی کام ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود دین کو پہلے غالب کیا جزیرہ نما عرب پر، اور پھر آگے اس کو پہنچانے کا بھی جو اگلا فیز تھا اس کا آغاز فرما کر دنیا سے تشریف لے گئے. چنانچہ اس کام کو پھر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم وہ لے کر آگے بڑھے، اور 30 سال کے اندر اندر دو بڑے بر اعظم جن میں دنیا کی زیادہ آبادی تھی ان پر اسلام غالب اور قائم ہو چکا تھا. چنانچہ ہمیں رہنمائی جو لینی ہے وہ سیرت سے لینی، سنت سے لینی، آسمانی ہدایت اس سے لینی، اسوہ رسول سے لینی. اصولی بات. چنانچہ طریقہ کار بھی وہ اختیار کرنا ہے جو وہاں سے زیادہ قریب ہو. اس پہلو سے یہ جو الیکشن پالیٹکس کی بات ہے، اگرچہ بانی محترم رحمہ اللہ کا بھی ایک موقف یہ تھا اور وہ وضاحت سے کہتے تھے حرام نہیں ہے، لیکن نمبر ایک، پاکستان کے مخصوص حالات میں اس ذریعے سے اسلام نہیں آ سکتا. اس کے ان کے پاس دلائل تھے، شواہد تھے، جن کی تفصیل میں نہیں جاتا. نمبر دو یہ کہ جب دین کا کام کرنا ہے تو کیوں نہ اس میں رسول سے رہنمائی لی جائے. یہ طریقہ تو آج کل کے مغرب سے درامد شدہ طریقہ ہے، الیکشن ممبری کرسی صدارت، جس پر اقبال میں پبلی چس کی تھی کہ الیکشن ممبری کرسی صدارت بنائے خوب آزادی نے پھندے، اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں، نئی تہذیب کے انڈے ہیں گندے. تو بات کہ یہ جو ہے اس کی بجائے ہمیں وہ راستہ اختیار کرنا چاہیے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے، سنت سے، اسوہ سے قریب تر ہو. رہنمائی ہمیں وہاں سے لینی. سورہ مائدہ کی آیت میں نے تلاوت کی کہ لکل جعلنا منکم شرعۃ ومنہاجا. سورہ مائدہ اسی کے آغاز میں تکمیل دین کا اعلان ہے، یوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. پھر اسی سورہ مبارکہ میں سابقہ جو شریعتیں ہیں ان کا بھی تذکرہ ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام انہیں کتاب دی گئی تھی تورات، فیہ ہدن و نور، فیہا ہدن و نور. حضرت عیسیٰ علیہ السلام انہیں بھی انجیل دی گئی تھی، اس میں بھی ہدایت تھی، اس میں بھی روشنی تھی، اس میں بھی ایک ضابطہ تھا. وہ ضابطہ کیا تھا؟ ان کا یہی مطالبہ تھا کہ شریعت موسوی ہی تم پر نافذ رہے گی. بات کیا، ان کا تذکرہ کرنے کے بعد مسلمانوں سے کہا گیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کر کے کہا گیا کہ اے نبی، اب جو آپ کو نظام دے دیا گیا اسی کو نافذ کرنا ہے، اسی کے مطابق فیصلے کیجیے. اور ساتھ ہی یہ ضمنی طور پر فرمایا کہ لکل جعلنا منکم شرعۃ ومنہاجا، تم میں سے ہر ایک کو ہم نے شریعت بھی دی ہے اور منہاج بھی دیا ہے. بانی محترم رحمہ اللہ فرمایا کرتے تھے کہ شرائع کے اندر تھوڑا تھوڑا فرق ہے. یہود کی شریعت کے اندر روزہ تو تھا لیکن اس کے شرائط کچھ مختلف تھی، یہاں پر کچھ اور ہے. شریعت کے اندر تھوڑا تھوڑا فرق ہے، ہر ایک کی شریعت دی ہے، 100% ایک جیسی نہیں ہے. اسی طرح منہاج بھی مختلف ہے، میتھڈالوجی، اس نظام کو، اس دین کو قائم کرنے کا طریقہ. چنانچہ اب اگر ہمیں کوئی منہاج جس کو ہم نے دیکھنا ہے، رہنمائی کے لیے جس کی طرف دیکھنا ہے، وہ منہج نبوی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. منہج نبوی کے اندر اب وقت بھی کم ہے، اشارہ ہی کروں گا، آپ حضرات تو ان تمام باتوں سے واقف بھی ہیں اور ظاہر بات ہے کہ اسے آگے پہنچانے والے بھی ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طریقہ کار اختیار کیا تھا
ویسے تو گنے تو منہج میں چھ مراحل کا تذکرہ آپ کو ملے گا بانی محترم کی کتابوں میں رحمہ اللہ، لیکن خود انہوں نے اس کو بعد میں آخری خطاب میں اختصار کرتے ہوئے ایک اور پیرایا اختیار کیا تھا جو زیادہ واضح. مرحلے بنیادی طور پر دو ہیں، ایک ابتدائی مراحل ہیں ان میں اور کچھ تکمیلی مراحل ہیں. ابتدائی مراحل، وہاں پر کفو ایدیکم کا اصول چلتا ہے، ہاتھ بندے رکھو جب تک کہ ایک معتدب تعداد میں نہ ہو جائے. حق کو بیان کرنا زبان سے، مخالفت ہو رہی ہے نہ زبان کا غلط استعمال کرو گے. ولا تستوي الحسنۃ ولا السیئۃ ادفع بالتی ہی احسن، گالی کے جواب میں گالی دینا قانونی طور پر صحیح ہے، حق رکھتے ہیں آپ. کسی نے تھپڑ مارا ہے جواباً تھپڑ رسید کرنے کا حق رکھتے ہیں، لیکن دعوت کے مرحلے میں ہاتھ بھی بندے رکھو، زبان سے بھی کوئی سخت بات نہ نکلے. ہاں بتوں کو برا بھلا کہو، غلط نظام کے خلاف آواز اٹھاؤ، باطل کو باطل کہو، حق کو حق کہو، توحید کا نعرہ بلند کرو، زبان سے حق بات بیان کرتے رہو. اور پھر آخر میں ایک مرحلہ جو آتا ہے وہ تکمیلی ہے، کہ اب براہ راست تصادم ہے، آگے بڑھ کر اس کو چیلنج کر کر تصادم موڑ لینا ہے. چنانچہ ابتدائی مراحل جو ہمیں سیرت میں ملتے ہیں وہ کیا ہے؟ ایمان کی دعوت سے بات شروع ہوئی ہے، جس میں منبع اور ذریعہ اور سرچشمہ قرآن حکیم، اعلی انقلاب، اس کے ذریعے افراد کے اندر تبدیلی لائی گئی ہے، ذہن سوچ قلب اس کو بدلا گیا. جو جو لوگ اسلام قبول کرتے چلے گئے، اور ظاہر بات ہے اس معاشرے میں اسلام قبول کرنے کا مطلب کیا تھا؟ کہ سخت ترین تشدد کو دعوت دینا، بدترین پرسیکیوشن کو آواز دینا، اور اسلام وہی قبول کرتا تھا جو ذہن تیار ہو جائے اب ہر سختی برداشت کرنے کے لیے. لیکن یہ کہ وہ حق، اس کا جو ہے وہ قلب کے اوپر تاثر اتنا شدید اور گہرا ہے کہ وہ ہر سختی اور مشکل جھیلنے کے لیے تیار ہے. چنانچہ ایسے لوگ جو ہیں اب ان کو جمع کیا جا رہا ہے، ایک تنظیم کی شکل میں منظم کیا جا رہا ہے، انہیں بتایا جا رہا ہے کہ دیکھو اس وقت تقاضا یہ کہ ہاتھ نہیں اٹھاؤ گے، زبان سے بھی سخت بات نہیں کرو گے، دعوت دو دیتے رہو، قرآن بیان کرو، تمہارے چیتھڑے بھی اڑا دیے جائیں، جواباً ہاتھ نہیں اٹھانا. یہ ٹریننگ ہو رہی ہے، ایک جماعت تیار ہو رہی ہے، ان کا تزکیہ ہو رہا ہے، ان کی تربیت ہو رہی ہے. یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم. چنانچہ مرحلہ نمبر ایک دعوت، ایمان کی دعوت، اور اس کے ذریعے آخرت اس کو مطلوب و مقصود بنانا ہے، دنیا کی محبت دلوں سے نکالنی ہے، پھرچنی. اور پھر ان کی تربیت ہے، ان کی تنظیم سازی ہے، انہیں نظم کا ڈسپلن کا خوگر بنانا ہے. گویا ایک جماعت حزب اللہ کی تیاری ہو رہی ہے. اس حزب اللہ نے کیا کرنا ہے؟ جیسے قرآن نے کہا کہ بس نقذف بالحق علی الباطل، ہم حق کا کوڑا جو ہے وہ باطل کے سر پر دے مارتے ہیں، فیدمغہ، اور وہ باطل کا بھیجا نکال دیتا ہے. یہ حزب اللہ تیار ہو رہی ہے تاکہ باطل نظام کی پیٹھ پر کوڑا بن کر برس. لیکن ایک وقت تک ہاتھ رو کے رکھو، یہاں تک کہ سن 10 میں قریش کی دار الندوہ مجلس شورا نے طے کر دیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جہاں پاؤ ان کا خاتمہ کر دو، معاذ اللہ. اس لیے کہ ابو طالب کا انتقال ہو گیا، اب قبائلی پروٹیکشن ختم ہو گئی. لیکن اس کے بعد بھی 3 سال تک یہی حکم رہا، کفو ایدیکم، اجازت نہیں ملی کہ اب ہاتھ کھول دو. اب تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جان کو خطرہ ہے اور کسی بھی وقت حملہ ہو سکتا ہے، لہذا اب آل آؤٹ وار شروع ہے. ہونا تو یہی چاہیے تھا، ہماری عقل تو یہ کہتی ہے، لیکن نہیں، اگلے 3 سال بھی حکم برقرار رہا ہے. کھولے کب گئے ہاتھ؟ جب اوس اور خزرج بھی ایمان لے آئے مدینہ میں، اب ایک بڑی قوت اور ایک مرکز مل گیا. چنانچہ دوران سفر ہجرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ پیغام حضرت جبرائیل کے ذریعے ملا کہ اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا وان اللہ علی نصرہم لقدیر،
لیکن اس سے پہلے وہ ابتدائی مراحل تھے. اسے آپ کے ذہن میں وہ شعر اقبال کا آ گیا ہوگا بانی محترم کے الفاظ کی زبان سے بارہا سنا کہ با نشہ درویشی درساز و دمادم زن چو پختہ شبی خود را برت سلطنت جمزن. لیکن تو خاک میں مل اور آگ میں جل جب خشت بنے تب کام چلے. ان خام دلوں کے عنصر پر بنیاد رنک تعمیر نہ کر. یہ کام ہے جو ابتدائی مراحل کا ہے. جب خشت بن گئی تو اب ٹکراؤ. اور آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جدوجہد جو ہے آپ کی انقلابی جو بھی ہمیں تبدیلی کی ایک عظیم جدوجہد ملتی ہے. ٹکرانے کا مرحلہ تب آیا جب ایک بیس بھی ملا اور قوت بھی ہاتھ میں آ گئی. تب آپ نے آگے بڑھ کر اقدام کیا. غزوہ بدر اس اقدام کے نتیجے میں ہوا. سانس کو بل سے نکالا گیا. میں اشارے کر رہا ہوں منہج انقلاب نبوی کتاب پڑھیے گا تفصیل وہاں سے آپ کو ملے گی. اور پھر جب وہ آ گیا تو مسلط تصادم کا آغاز ہو گیا. سن دو سے اس کا باقاعدہ آغاز ہو رہا ہے غزوہ بدر سے. اور سن آٹھ میں مکہ فتح ہو گیا. جا الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا. چنانچہ جو کیپٹل تھا ام القرآن اب اس پر اللہ کا دین قائم ہے اور وہی فیصلہ کن ہوتا ہے. اب کچھ قوتیں باقی رہ گئی تھیں. عرب کے کچھ قبائل تھے جو اسلام کی بارادستی کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں تھے. سیرت کے حوالے دے رہا ہوں. چنانچہ سن نو میں ان کے خلاف جو جہاد ہوا ہے غزوہ حنین, اور جب ان کا بھی صفایا کر دیا گیا وہاں مسلمانوں کو کامیابی حاصل ہو گئی تو اب کل جزیرہ نمایاں عرب پر اللہ کا دین غالب ہو چکا تھا. اور ساتھ ہی بین الاقوامی فیض کا آغاز ہو گیا. یہ تو ہے سیرت. ہمیں اس سے کیا رہنمائی لینی ہے؟ اور ہم کہتے ہیں کہ ہمارا طریقہ منہج نبوی سے قریب ہے. ہم نے وہیں سے رہنمائی لی ہے. ابتدائی مراحل جو کہ تو ہوں گے. وہی قرآن کے ذریعے دعوت ایمان, اندر کی دنیا میں انقلاب برپا کرنا. پہلے وہ افراد تیار کرو جو اندر سے ان کا انقلاب آ چکا ہو. اس کے لیے اعلی انقلاب قرآن حکیم. اتر کر حرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لائے. ان کی تربیت بھی ہو, نظم کا فوگر بنایا جائے, تنظیم سازی, تربیت اور تزکیہ, رہنمائی سیرت سے, اسوہ رسول سے. وہی ہمارے لیے رہنمائی ہے. اب آتے ہیں آخری مراحل, تکمیلی مراحل. تکمیلی مراحل کے اندر بانی محترم نے جو اجتہاد کیا وہ اجتہاد اس حوالے سے بھی کیا. ایک بڑا بنیادی فرق تھا کہ دین وہاں بھی غالب نہیں تھا, یہاں بھی غالب نہیں ہے. لیکن وہاں مقابلے میں کافر ہیں, مشرق ہیں, کھلے کافر ہیں, مشرق ہیں, اور یہاں کلمہ گو ہیں, مسلمان. نظام میں باطل کے سب سے بڑے رکھوالے بھی خود اسلام کے مدعی, ایمان کے مدعی, ایک سے ایک بڑھ کر. آپ کو ایک سابق جرنیل کے الفاظ یاد آ گئے ہوں گے. تو اس نے کہا تھا کہ میں تو بڑا صاحب ایمان ہوں, میں نے تو بیت اللہ کی چھت پر اللہ اکبر کا نعرہ لگایا تھا. اور وہی ہے جو سب سے بڑھ کر امریکہ کا غلام نکلا اور اس کے ایجنڈے کو آگے بڑھانے والا نہیں. لیکن بہر کیف یہ تو ہے, مسلمان ہیں, کلمہ گو کا خون بھی بہت بڑا ایشو. اور دوسری بات یہ ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا یہ موقف بیان کیا جاتا ہے کہ فاسق و فاجر حکمران کے خلاف بھی بغاوت ہو سکتی ہے, مسلح بغاوت بھی ہو سکتی ہے, بشرطے کہ آپ کو یقین ہو کہ آپ کی اتنی قوت اور تیاری ہے کہ جب بغاوت کریں, کسی کے خلاف اٹھیں حکمران کے خلاف, تو کامیابی حاصل ہو سکے. وہ انقلاب اور وہ کامیابی مسلح بغاوت نتیجہ خیز ہو, محض یہ نہ ہو کہ کچھ تو خون ہو اور مزید انتشار پیدا ہو. ان کی اگرچہ بعض حضرات نے اسے اختلاف کیا ہے,
کہ شاید ان کی رائے بدل گئی تھی، لیکن بہرحال ایک رائے ان کی یہ بھی جو ہے وہ تاریخ کی کتابوں میں ہمیں ملتی ہے. چنانچہ وہ بھی، اور یہاں کا معاملہ تو اس سے آگے کا ہے، جس زمانے کی وہ بات کر رہے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، اس وقت کم سے کم نیچے تو نفاذ شریعت تھا، وہ اوپر کے محلات کے اندر گڑبڑ ہو رہی تھی. حکمران فاسق و فاجر ہے، نیچے پورا سیٹ اپ موجود ہے. باجی محترم کے الفاظ یاد کیجئے کہ یہ سمجھنا غلط ہے کہ چار خلفاء کے بعد جو ہے خلافت راشدہ یقیناً جو کامل اصلی شکل میں تھی وہ اس وقت تھی، ہر اعتبار سے کامل، لیکن یہ سمجھنا کہ اسلام کی عبارت بالکل ڈھہ گئی ہے بہت بڑی غلط فہمی ہے. چھ منزلہ عمارت کی وہ بات کرتے تھے، چھٹی منزل میں کچھ نقص واقع ہوا، ون سٹیپ ڈاؤن آئے خلافت راشدہ کے بعد، باقی پورا سیٹ اپ برقرار. اور وہ ون سٹیپ ڈاؤن کیا تھا کہ امیر کا تقرر خلیفۃ المسلمین، وہ اب مشورے کی بجائے وہ ایک نسل کے اندر اور باپ سے بیٹے کو یہ چیزیں منتقل ہونا شروع ہو گئی. چنانچہ یہ بات سمجھ لیجیے کہ اس وقت نیچے نفاذ شریعت ہے، آج تو وہ بھی نہیں ہے، سرے سے نہیں. نہ صرف حکمران بدترین درجے کے فاسق و فاجر، بلکہ شریعت تو نافذ نہیں ہے. اس کو اسلامی حکومت کہنا ہی غلط ہے، اسلامی حکومت ہے ہی نہیں. مسلمان ہیں، ایک ایسے معاشرے میں رہ رہے ہیں جہاں باطل کی حکمرانی ہے، طاغوت کا جو ہے وہ نظام رائج ہے، قائم ہے، نافذ ہے. چنانچہ مسلح بغاوت جو ہے اس کے لیے بھی گنجائش تو موجود ہے، لیکن اس کی شرط کیا ہے؟ اتنی تیاری ہو کہ جب آپ نکلے تو آپ کو اپنی کامیابی کا یقین ہو، عددی اعتبار سے بھی اور گویا ریسورسز کے اعتبار سے، وسائل کے اعتبار سے، اسلحے کے اعتبار سے آپ کی تیاری اتنی ہو. یہ شرط لگائی جاتی ہے، ورنہ فساد ہوگا. چنانچہ اس سے بہت پہلے، بہت پہلے یہ راستہ ہے اور سیف راستہ ہے، اس میں ہم کسی قدمہ گو کا خون نہیں لے رہے، خون نہیں بہا رہے، جان نہیں لے رہے. ہاں تصادم کا آغاز ہوگا، اٹھیں گے، نظام کو جیم کریں گے. اور اب جو دنیا میں تبدیلی کا طریقہ رائج ہے، ایک تو الیکشن پالیٹکس ہے اور دوسرا جو ہے بہت مؤثر ذریعہ ہے احتجاجی مظاہرے. لیکن اس احتجاجی مظاہرے کے لیے ایک بڑی عوامی تحریک ساتھ ہو، لیکن اس کا نیوکلیس کون ہوگا؟ وہ حزب اللہ. جب تک وہ نہیں وجود میں آتی، کوئی ایسی تحریک اٹھانا جو ہے وہ خود اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مارنے کے مترادف ہوگا. پہلے وہ حزب اللہ تیار کرے، اب وہ نکلے، اور پھر وہ جو تحریک اٹھے گی وہ باطل کے خلاف، منکرات کے خلاف. یہی تصور دیا نا بانی محترم نے، وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ. تم میں سے ایک جماعت ہونی چاہیے جو خیر کی طرف بلائے، قرآن کی طرف بلائے، قرآن کی دعوت دے، نیکی کی طرف بلائے، دینی ذمہ داریوں کا جو ہے شعور اجاگر کرے، نفاذ شریعت کی اہمیت، اس کی ضرورت، اس کا احساس جو ہے وہ پیدا کرے، ایجوکیٹ کرے، امر بالمعروف، سب چیزیں شامل ہیں. وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ، اور نہیں عَنِ الْمُنْكَرِ کرے، منکرات کا خاتمہ پہلے زبان سے ہوا ہوگا، عَنِ الْلِسَانِ، بِاللِسَانِ، اور اس کے بعد قوت کے ساتھ. مَنْ رَأَى مِنْكُمْ مُنْكَرًا فَلْيُغَيِّرْهُ بِيَدِهِ. اور سب سے بڑا منکر طاغوتی نظام. لہذا قوت کا استعمال ایک عوامی تحریک کے ذریعے، سب مسلمان ہیں، درمیانی راستہ، بیلٹ بلٹ، نہ بیلٹ نہ بلٹ. ہاں تحریک اٹھائیں، اور جب مسلح تصادم ہوتا ہے اس وقت بھی تو جان ہتھیلی پر لے کر نکلتے ہیں. یہاں بھی جان ہتھیلی پر لے کر نکلنا ہوگا، یہاں بھی قربانی دینی ہوگی، جانیں قربان ہوں گی، تشدد ہوگا، سخت ترین سختیاں جھیلنے کے لیے تیار ہونا ہوگا ذہنن. اور پھر تحریک چلتی ہے. اب اس کی مثال دینا بڑا آسان ہو گیا، پہلے سمجھانا مشکل تھا. باری محترم بھی چند مثالیں دیا کرتے تھے رحمہ اللہ، ایرانی انقلاب کی مثال دیتے تھے، وہ انتخاب کے ذریعے نہیں آیا،
مسلح بغاوت کے ذریعے نہیں آیا، عوامی تحریک چلی. اگرچہ ایک پرو انقلاب ہونے کے حوالے سے بہت سے پہلوؤں سے وہ تنقید بھی کرتے تھے کہ وہ ایک پرو انقلاب نہیں تھا، لیکن تبدیلی آئی اور تحریک سے آئی. شیعوں نے جنرل ضیاء الحق کے خلاف 50,000 شیعوں نے دھرنا دیا تھا، پارلیمنٹ ہاؤس کے آگے بیٹھ گئے تھے کہ زکات آرڈیننس واپس لو ورنہ ہم یہاں نہیں اٹھتے، چاہے گولیاں برساؤ جو کرو. یہ دھرنا تھا، یہ ایک تحریک تھی. 50,000 آ کر بیٹھ گئے، مارشل لا ایڈمنسٹریٹر کو اپنی ناک رگڑنی پڑی اور آرڈیننس واپس لینا. اب اس دور میں مثال آپ کے سامنے آئی. ویسے تو تحریکوں کے ذریعے بڑے بڑے جمے ہوئے تخت الٹ گئے ہیں اس دور میں. کرغیزستان دیکھ لیجئے آپ، اسی طریقے سے جو وینزویلا ہے وہ دیکھ لیجئے، اور اب تو اس کے بعد ایک سلسلہ چل نکلا ہے عوامی تحریک کے ذریعے. لیکن تحریک کے ذریعے آپ ایک جمع ہوا تخت اکھاڑ تو سکتے ہیں. دوبارہ تعمیر صحیح بنیاد پر کب ہوگی؟ جب حزب اللہ مضبوط ہوگی، جو اس کے نتائج کو سمیٹ سکے اور تحریک کو اپنے کنٹرول میں کر سکے، اس کے بغیر نہیں. ورنہ آپ نے ایک تخت جو ہے وہ جمع ہوا تخت اکھاڑ دیا، اس کے بعد جو بھی مقتدر طبقات ہوں گے وہ آپ قبضہ کر لیں. اس ملک پہ ہوتا رہا ہے، بارہا ہوتا رہا ہے. ماشاء اللہ کے خلاف تحریک چلائی، الفاظ شامت اعمال ما صورت نادر گرفت. وانی محترم نے ایک مرتبہ یہ کہا تھا کہ تحریک بھٹو کے خلاف وہ چلائی تھی، ماشدہ کے خلاف بھٹو صاحب آ گئے، دینی جماعتوں نے تحریک چلائی. لیکن یہ نظام مصطفیٰ کی تحریک جو ہے وہ تو خیر بنیادی طور پر سیاسی تحریک تھی، اس کی تفصیل میں نہیں جاتا. لیکن اس کے بعد بھی کیا ہوا؟ جاؤلت صاحب آ گئے، دین کہاں ہے؟ نفاذ شریعت کہاں ہے؟ غلبہ دین کہاں ہے؟ نفاذ دین کہاں ہے؟ اور جو الیکشن پالیٹکس کے ذریعے آئے تھے اور بڑے دعووں سے آئے تھے، وہ بھی 5 سال حکومت کر گئے. صوبہ سرحد کے اندر 5 سال حکومت رہی ایم ایم اے کی، دینی اعتبار سے کیا پیش رفت ہو سکی؟ 1 انچ کی پیش رفت ہوئی؟ یہ ہیں وہ سوالات. اصل راستہ کون سا ہے؟ تحریک کا راستہ، لیکن اس کے لیے وہ نیوکلس مضبوط، وہ حزب اللہ جو اپنی جانوں پر، اپنے وجود پر پہلے اللہ کا دین و شریعت نافذ کر کے نکلے ہوں، اپنے گھروں میں اور اپنے محلے کے اندر نہیں ہری منکر باللسان کیا ہوا ہو، لوگ جانتے ہوں کہ ہاں یہ لوگ ہیں جو دین کے علم بردار ہیں، نہیں ہری منکر، باطل نظام کے خلاف بھی ابھی تک زبان سے مظاہرے کرتے تھے، فحاشی کے خلاف زبان سے مظاہرے کرتے رہے ہیں، سودی معیشت کے خلاف باللسان مظاہرے بھی کرتے رہے ہیں اور اس جہاد بھی باللسان کرتے رہے ہیں، ہاں اب آئے ہیں میدان میں یہ ٹرو لوگ. اس کے لیے دین کا کام کرنا ہوگا، دعوت کا کام بڑے پیمانے پہ کرنا ہوگا اور اپنا ایک انقلابی رول منوانا ہوگا اس پہلو سے، پھر نکلے. اور پھر وہ ایسے ہو کہ یہ نہ ہو کہ ایک طرف سے لاٹھی چارج شروع ہو تو دوسری طرف سے بجبا غائب. وہ واقعی شہادت کی جو آرزو لے کر آئیں، اسلام میں اللہ تعالیٰ جان قبول کر لے تو اور اس سے بڑی کیا سعادت ہو سکتی ہے. یہ خون دیے بغیر انقلاب نہیں آتا، اسلامی انقلاب بھی نہیں آئے گا، اس ملک میں بھی نہیں آئے گا. لیکن راستہ یہ ہے، ہم کسی کا کلمہ گو کا خون نہیں بہائیں گے، لیکن اپنی جانیں دینے کے لیے تیار ہوں گے. اور یہ بھی ایک اجتماعی قوت کا اظہار ہے. تحریک کیا ہوتی ہے؟ قوت کا اظہار، سسٹم کو جیم کرنا، توڑ پھوڑ نہیں کرنی، سسٹم کو جیم کرنا ہے. نہیں چلنے دیں گے سسٹم، نہیں اٹھیں گے یہاں سے، دھرنا دینا ہے. آپ کو معلوم ہے دھرنے کے حوالے سے ہماری دینی سیاسی جماعتوں نے دھرنے کے ذریعے کئی مرتبہ جو ہے یہاں پر سیاسی تبدیلیاں جو ہیں اس میں کامیابی حاصل کی ہے. بینظیر کے خلاف قاضی حسین احمد صاحب کا دھرنا مشہور ہے، کچھ کہنے کی ضرورت نہیں. وہ کلا نے جو ہے جو تحریک چلائی اور پھر وہ اس دھرنا دینے کے عزم سے نکلے تھے. ایک وکیل صاحب سے بعد میں میری ملاقات ہوئی، انٹرویو کرنے آئے تھے. انہوں نے بتایا کہ میں بڑا ایکٹیولی کام کرتا رہا ہوں. میں نے ان سے ایک سوال کیا، میں نے کہا جب آپ دھرنا نکلے تھے تحریک چلا کر اور اسلام آباد اپنی منزل بنا کر اور وہاں دھرنا دینے کے ارادے سے، تو آپ کے اندر جذبہ کیا تھا کہ اگر وہاں پر لاٹھی برستی یا گولیاں چلتی تو آپ نے وہیں رہنا تھا یا بھاگ جانا تھا؟
کہتے ہیں نہیں ہم تو اسی جذبے سے گئے تھے کہ اگر لاٹھیاں برسیں گی گولی چلے گی تو ہم نے جو ہے وہاں استقامت دکھا لی. میں نے کہا اسی ذریعے سے اسلام کیوں نہیں لا سکتے آپ, یہی تو راستہ ہے دین کو ڈالنے کا, نفاذ شریعت کا یہی راستہ ہے, یہی دینی جماعتوں کو بانی محترم سمجھاتے رہے ہیں الیکشن پالیٹکس سے باہر آؤ, یہ دلدل ہے کوئی حاصل نہیں, اس راستے کو اختیار کرو. جسے بالآخر آپ کو معلوم ہوگا, میں یہ بات سناتا رہا ہوں اور اسی پہ بات ختم کر دوں گا, کہ بالکل انہی دنوں جب بانی محترم رحمہ اللہ کا انتقال ہوا ہے, جامعہ اشرفیہ جو لاہور میں دیوبند مکتب فکر کی سب سے بڑی درسگاہ, قدیمی درسگاہ سب سے مشہور, وہاں پر اکابر دیوبند کا, پورے پاکستان سے اکابر جو ہیں جمع ہوئے تھے پاکستان کے طول وارڈ سے, ایک بڑا اہم اجتماع ہو رہا تھا, کئی روزہ اجتماع جس کی تفصیل میں نہیں جاؤں گا. آخر میں جو اعلامیہ برآمد ہوا میں صرف اس کا اشارہ کر رہا ہوں. اس اعلامیہ میں وہی باتیں تسلیم کی گئی ہیں جو پچھلے 30-35 برس سے بانی محترم رحمہ اللہ چیخ چیخ کر سناتے رہے لیکن کوئی سننے کو تیار نہیں تھا. پہلی بات یہ تسلیم کی گئی کہ ہاں اس ملک میں جو اس وقت بگاڑ ہے, ہم امریکہ کے غلامی کے شکنجے میں آ چکے ہیں, ہر اعتبار سے زوال ہے, انحطاط ہے, معاشی بدحالی ہے, امن و سکون تباہ ہے, اس کا اصل سبب اس ملک میں شریعت کا قائم نہ ہونا, اصل سبب یہ ہے. گویا بین السطور مان لیا کہ یہ ہمارا وہ اجتماعی جرم ہے جس کی یہ سزا مل رہی ہے. لہذا ہونا کیا چاہیے منطقی طور پر؟ اگلا نقطہ کیا تھا؟ اس ملک کے تمام سیاسی اور دینی طبقات کی ذمہ داری ہے, اولین ذمہ داری ہے, باقی کاموں سے بڑھ کر اب یہ ذمہ داری ہے کہ اس ملک میں نفاذ شریعت کی جدوجہد کریں, عوامی تحریک چلائیں اور حکومت پر دباؤ ڈالیں نفاذ شریعت کے لیے. کیا 30 سال سے والی محترم یہی بات نہیں کہہ رہا؟ اس طریقے سے تحریک چلا کر اگر ہندوستان کے مسلمانوں نے اقلیت میں ہونے کے باوجود اپنے عائلی قوانین کا تحفظ کروا لیا تو ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ یہاں پر ہم پورے اللہ کے دین اور شریعت کے پورے نظام کا تحفظ کر سکتے ہیں یہاں تحریک چلا کر اگر اس انداز سے چلے. چنانچہ اسی لیے دینی جماعتوں کو ہمارا پیغام یہ تھا اور اب بھی ہے, اور الحمدللہ مجھے جہاں بھی موقع ملا مختلف اتحادوں میں شرکت ہوئی, اے پی سی ہوئی, قائدین کا اجتماع ہوتا تھا, مشورے کے لیے بیٹھتے تھے. ابھی حال ہی میں جو ہوا تحفظ ناموس رسالت, وہ جو 295C اس ایکٹ کو ختم کرنے کے حوالے سے جو حکومت نظر آ رہا تھا کہ وہ بیرونی دباؤ کے تحت اس قانون کو ختم کر عدم کیا جائے گا, جسے معاذ اللہ نقل کفر کفر نہ باشد, ایک گورنر صاحب نے فرعون بنتے ہوئے کہا تھا کہ یہ کالا قانون ہے معاذ اللہ, اس کے خلاف جب وہ تحریک چلی ہے اور دینی جماعتیں اکٹھی ہو گئی, اس میں شیعہ بھی تھا, اہل حدیث بھی تھے, دیوبندی بھی تھے, بریلوی بھی تھے, اگرچہ بریلوی سارے نہیں تھے لیکن ایک گروپ تو تھا, دیوبندیوں کی بہت بڑی تعداد تھی, اہل حدیث بہت بڑی ان کی جمعیتیں تھیں, شیعہ حضرات کی بھی پارٹیسپیشن تھی. تحریک چلی, حکومت کو گھٹنے ٹیکنے پڑ گئے, حالانکہ امریکہ کا یورپی یونین کا دباؤ تھا. تو میں بار بار یہ کہتا رہا کہ اس یہ طریقہ کیوں نہیں اختیار کیا جاتا جب بھی ایک کسی ہوئی؟ اصل مسئلہ یہ کہ اس ملک میں شریعت کا نفاذ نہیں ہے, دین غالب اور قائم نہیں ہے. ہم جس دستور کے تحت ہم سمجھتے ہیں کہ اسلامی ملک ہے وہ منافقت کا پلندہ ہے. اسی دستور نے صدر پاکستان کو اور گورنر کو یہ حق دیا تھا کہ وہ قانون سے ماورا ہیں, لہذا وہ جو چاہے کرے. آپ کہتے ہیں کہ اس کے اندر یہ بھی شک ہے کہ قرآن و سنت کے خلاف کوئی قانون سازی نہیں ہوگی, اسی دستور میں قرآن و سنت کے خلاف شکات موجود ہیں. ہمارا دین تو کسی بڑے سے بڑے سربراہ ملک کو بھی کوئی ایگزمپشن نہیں دیتا, ایک عام آدمی کی طرح اسے بھی عدالت میں حاضر ہونا ہوگا, وہ ہر دم جواب دے, لیکن یہ آپ نے اس کو بالائے قانون کر دیے. چنانچہ اس طریقے سے نہیں, یہ مسئلے تب حل ہوں گے, ایک ایک کر کے کب تک آپ تحریکیں چلائیں گے؟ ایک ہی مرتبہ نفاذ شریعت کی تحریک کیوں نہیں چلاتے؟
بار کیف وہ اگر نہیں اٹھتے تو ہمیں یہ کام کرنا ہے انشاءاللہ، اور اس کام کو لے کر آگے بڑھنا ہے. لیکن اس سے لیے جو تقاضے ہیں میں اپنے خاص طور پر ساتھیوں سے اس وقت کہوں گا، دعوت کے کام کو تیز کریں، نہیں یعنی منکر کے حوالے سے ہم منکرات کے خلاف، اس تعبوت کے خلاف سخت جذبات رکھتے ہیں، علانیہ مظاہرے ہو رہے ہیں، گفتگو ہو، معلوم ہو کہ یہ شیطانی اور ابلیسی نظام جو اس وقت پوری دنیا میں ہے، سیاسی اعتبار سے بھی، معاشی اعتبار سے بھی، سماجی اعتبار سے بھی، اس کے خلاف ہیں اٹھنے والے. اور پھر یہ اس کا دائرہ دعوت کا وسیع ہوگا اور ایک حزب اللہ قائم ہو، نظم کے خوبر بنے، واقعتاً بنے، حزب اللہ کی شکل اختیار کریں، تو پھر اگر نکلیں گے مناسب تیاری کے ساتھ تو انشاءاللہ پاکستان کی تمام دینی جماعتوں سے مخلص لوگ ساتھ دیں گے، جو بھی نکلے گا اس میں پہلے ہی. لیکن یہ سارا ہوم ورک کرنے کے بعد، یہ ہوم ورک کرنا ہوگا، یہ نہیں کہ آپ بھیڑ اکٹھی کر کے لے آئیں، پہلے ان مراحل سے گزرنا ہوگا. اپنے وجود پر شریعت کو قائم پہلے کرو، اسلام آباد پر شریعت کا پرچم لہرانے نکلے ہو، اپنے وجود پر قائم کرنے کے لیے تیار نہیں ہو، اپنے گھر میں شریعت کو نافذ کرنے کے لیے تیار نہیں ہو، وہاں منکرات ہیں، وہاں فواہش ہیں، ان مراحل سے گزرنا ہوگا، وہ لوگ نکلے. اللہ تعالی ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. یہ ہے وہ راستہ جو منہج نبوی سے مستعار ہے. اللہ تعالیٰ